बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। द नाइस एकेडमी के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद। आज मैं आपको एक ऐसे डिवाइस के बारे में बताऊंगा जो पाकिस्तान में जो 7वीं मरदमशुमारी होने जा रही है, जो डिजिटल मरदमशुमारी है, उसमें जो डिवाइस यूज़ होगा, जिसके थ्रू मरदमशुमारी की जाएगी, जिसके थ्रू सेंसस किए जाएंगे, तो उसके बारे में मैं आपको अहम मालूमात प्रोवाइड करूँगा कि वो उसमें इस तरह की कौन सी ख़ास बात है कि उसके थ्रू वो मरदमशुमारी की जाती है। तो आइए हम उसके बारे में मालूमात हासिल करते हैं कि जैसे ही हमें ये देखें, डब्बे में पैक बिल्कुल एक ब्रांड न्यू डब्बा है जिसमें ये पैक किया गया है, और ये ऑस्ट्रेलिया से स्पेशली एक मरदमशुमारी के लिए ही बनवाया गया है। इसको आप जैसे ही डब्बा ओपन करते हैं तो आपको इस तरह का अंदर बैग नज़र आएगा, जिसमें आपके पास एक फास्ट चार्जर होगा और टाइप सी वाली चार्जर लगेगा, पिन होगी। उसके साथ आपके पास शोल्डर के लिए, ये लटकाने के लिए आप शोल्डर बैग कह सकते हैं इसको, या और ये पिन है सिम। ये देखिए किस तरह मज़बूत बनाया गया है ये डिवाइस, जिसमें आपको ये बता दूं कि 8x4x8 की इसकी स्क्रीन है, और उसमें स्क्रीन के बाद इसकी 18,000 बैटरी है। तो आप इसके बारे में जान सकते हैं कि उसमें और क्या क्या लगा हुआ है। टाइप सी आप इसमें चार्जर देखें, सिम, और इस साइड पे आप देखेंगे कि टाइप सी चार्जर पोर्टल है, सिम पोर्टल है यहाँ पे। और आप इसको बैक साइड आप इसकी देखें तो आप हाथ में मजबूती से पकड़ने के लिए उन्होंने ये हाथ। अब इसको मज़ीद आप इसको हम एनालिसिस करते हैं। इसका पावर बटन था जहाँ पे चार्जर वाली पिन लगी हुई थी, उसको आप प्रेस करते हैं तो ये ऑन हो जाता है। तो जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो मुख्तलिफ नोटिफिकेशन आपको फिल-फॉर मुयसर होंगे। उसको आपने घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपडेट हो जाता है फिल-फॉर वो। फिर आप इसमें देखें कि आप जैसे ही उसको स्क्रीन को नीचे करते हैं तो आप ये देखेंगे कि सबसे पहले आप चेक करें आपका डेटा ऑन है। डेटा ऑन है तो ठीक है, आपने नीचे से देखना है कि डेटा ऑन है। ऊपर आपका सिग्नल की जगह कि वैसे ही क्रॉस आ जाएगा, क्योंकि वो सिग्नल क्रॉस इसलिए आता है कि ये स्पेशली डी गूगल बनाया गया है। सिर्फ आप इसके ऊपर यही काम कर सकते हैं, ना इस टैब से ना आप फ़ोन कर सकते हैं, ना आप गूगल चला सकते हैं, ना आप कोई भी आप 3 उनकी एप्लीकेशन से, उनके अलावा 3-4 जो एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल्ड है, उनके अलावा आप कोई काम नहीं कर सकते इस डिवाइस के ऊपर। आप मज़ीद हम इसके डिवाइस के बारे में आपको बताएंगे। सिम आपने जैसे ही लगानी है, इसमें सिम लगाने के बाद आपने इसको चार्ज कर लेना है, और इसका एक ख़ास ध्यान रखना है कि किसी भी सूरत आपकी बैटरी 20% से कम न रह जाए, और आपने उससे ऊपर रखना है, 20% से ऊपर। और उसमें साइड्स जैसे स्क्रीन पे आपके 5 और 6 बटन नज़र आते हैं, जिसमें एक बैक की है, एक 2 प्लस माइनस आवाज़ जो उसमें टैब में होगा उसको कम और ज़्यादा करने के लिए, और एक होम की है आप, और दूसरी 2 F2 और F1 ये फंक्शनल की हैं। इनके फ़िलहाल हमें इस सेंसस में इसका कोई फंक्शन नहीं है खातिर खा। अब हम इसकी स्पेसिफ़िकेशन के बारे में आपको बताते हैं कि इसकी स्पेसिफ़िकेशन और क्या क्या हैं। इसमें आप देखें वाईफाई के सिग्नल से भी अटैच हो सकती है, मगर ये आपकी सिम के थ्रू ही चलेगा। सिम आपके पास दी गई है, आप टॉर्च यूज़ कर सकते हैं, इसमें रोटेट कर सकते हैं स्क्रीन को, आप इसको लोकेशन अपनी ऑन मोड कर सकते हैं उसका, और आप सिग्नल्स आप इसके देख सकते हैं। और अब हम एप्लीकेशन के बारे में, हम इसको किस तरह ऑन करेंगे। सबसे पहले आपने जीपीए टेस्ट करना है, और जैसे ही जीपीए टेस्टर आपका ऑन हो जाए और वहाँ पे एक छोटा सा लॉक लगाओ जीपीए टेस्ट की, वो जैसे ही आपका लॉक लग जाए तो उसके बाद आपने अपने आप को लॉगिन करना है। जैसे ही आपको ये टैब मिलेगा तो आपको लॉगिन नंबर और पासवर्ड वो आपको दे देंगे, वो आपने इंटर करना है यहाँ पे। तो आपका कुछ ही देर में लॉगिन
آپ کا ہو جائے گا۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ لاگ ان آپ کا ہو گیا ہے، تو آپ اس میں بیسک معلومات آپ کو فراہم کی جائے گی کہ آپ کا بلاگ کون سا ہے اور آپ کس طرح لسٹنگ کس طرح، تو وہ آپ کو ٹریننگ بتایا جائے گا۔ اب لسٹنگ کا پروسیس آپ کو بتایا جائے گا کہ اور آپ اس کی لینگویج بدل سکتے ہیں، پروفائل میں جا کے آپ پروفائل اپنے آپ کے پروفائل کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں، پاسورڈ آپ بدل سکتے ہیں، CNIC آپ اپنا کنفرم کر سکتے ہیں۔ یہ اس لیے پہلے ہی انسٹالڈ ہیں کہ آپ کو وہ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جیسے یہ آپ کو مزید دیکھیں گے، دیکھتے جائیں گے مختلف آپ یہ پھر آپ انیومریشن ایپ ہے، اس میں بھی آپ دیکھیں کہ ڈیجیٹلائز ایپ ہے، ہاؤس نمبر کیا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو فراہم کی جائیں گی۔ پھر آپ اس میں دیکھیں کہ پری ٹیسٹ پوسٹ ٹیسٹ آپ کے ٹیسٹ والی ایک اپلیکیشن ہے کہ وہ آپ کس طرح کرتے ہیں، پری ٹیسٹ پوسٹ ٹیسٹ ایک تو وہ بھی آپ نے کرنی ہے۔ اب ہم اسپیشلی ہم اس کو یہ GPA ٹیسٹر دیکھیں تو آپ کو سارا پتہ لگ جائے گا، یہ GPA ٹیسٹر ہے۔ اب پھر ہم چلتے ہیں ڈیوائس کے اوپر، مزید ڈیوائس کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں کہ اور کیا کیا ہے ہمارے پاس۔ یہ ہولڈ اینڈ ڈریگ کا یہ ٹائٹل بٹن ہے، آپ اس کو ڈیٹا سیور بھی اس میں ایک بٹن ہے، اور نائٹ موڈ بھی ہے، اس میں ساری چیزیں آپ کو بتائی گئی ہیں۔ اس میں جو اہم بات ہے اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ کون سی ہے۔ اس میں آپ نے اسکرین کے اوپر بالکل مدھم سے 3 بٹن ہوتے ہیں، آپ مدھم سے بالکل بٹن ہو، ان میں سے ایک ہوتی ہے یہ کی بنی ہوگی، یہ لاک ہے، اس کو آپ نے نہیں چھیڑنا، چھیڑیں گے تو پھر بھی آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ یہ بالکل کی لاک ہے، اور یہ صرف وہی جنہوں نے یہ ٹیب بنایا ہوا ہے تو وہ ہی اس سے اوپن کر سکتے ہیں۔ دوسری اہم بات، اس میں چھوٹی آئی بنی ہوتی ہے، آپ اس کو آئی کہہ سکتے ہیں، اس کو آپ پریس کریں گے تو ٹیب کے بارے میں بالکل جو مین معلومات ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی۔ وہ آپ کے سامنے آ جائے گی کہ آپ کی EMI نمبر کون سا ہے، اس میں کون سی سم یوز ہوئی ہے وہ بتایا جائے گا۔ سم کا نمبر اس میں دیا ہوگا، سم کا نمبر اس طرح نہیں ہوگا جس طرح ہم نارملی ہے، یہ اسپیشلی سم بنائی گئی ہیں صرف اس کام کے لیے، وہ ان کا ایک اسپیشل کوڈ ہے۔ تو یہ اور ایک ڈاؤن ایرو کی ہوگی جس میں آپ کوئی اپڈیٹ آئے گی، سپروائزر آپ کو بتائے گا، یا کوئی بھی آپ نے ڈیلی جیسے ہی کام پہ جائے تو اس میں سب سے پہلے آپ اس کو دبا کے جو بھی اپڈیٹ ہوگی خود بخود وہ اپڈیٹ ہو جائے گی۔ اور آپ اس کو مزید یہ دیکھیں، ہم نے دبایا تو اس میں یہ ساری EMI نمبر سارا اوپن ہو گیا۔ یہ ایرو کی ہے جس میں آپ دبائیں گے تو وہ اپڈیٹ ہوگی، تو وہ خود بخود آپ کی اپڈیٹ ہو جائے گی۔ تو دوستو یہ ساری معلومات ہے، اور سب سے اہم بات آپ کو یہ بات بتاؤ، جیسے ہی آپ کام کرتے جائیں تو آپ اس کو فائل ساتھ ساتھ اپلوڈ کرتے جائیں، کام اپنا ساتھ ساتھ اپلوڈ کرتے جائیں۔ اور سب سے اہم بات میں آپ کو اس میں یہ بتا دوں کہ یہ فل سیکیورٹی پروف یہ آپ کا ڈیوائس ہے۔ آپ اپنے آپ کو آن صرف رکھیں گے تو آپ کا سپروائزر، آپ کی جو بیک اینڈ پہ جو بھی ٹیم ہے اسلام آباد میں بیٹھی ہوئی، جو بھی سینسس کو ڈیل کرتے ہیں، وہ ان کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کدھر ہیں۔ تو آپ نے اس کو ہر وقت آن رکھنا ہے کہ خدا نخواستہ یہ آپ کا ڈیوائس گم ہو جاتا ہے اور ٹوٹ جاتا ہے، آپ نے اس کو آن نہیں رکھا ہوگا تو یہ آپ کی لوکیشن ٹریس نہیں ہوگی۔ اور دوسری اہم آپ کو دوسری بھی ایک بات بتا دوں کہ اس میں کچھ ایسے بھی ڈیوائسز لگے ہوئے ہیں کہ اگر آپ کا ڈیوائس گم ہو جاتا ہے خدا نخواستہ اور اس اگلے نے بند کر دیا ہے، تو یہ کسی بھی دکاندار کے پاس جائے گا، کسی بھی سافٹ ویئر انجینئر کے پاس جائے گا تو اس کو اوپن نہیں کر سکتا، وہ ڈی گوگل ہی رہے گا۔ پہلی بات یہ ہوگی اس کی، اور دوسرا اس کے کسی کام کا یہ نہیں ہے۔ اور تیسری اہم بات، اس میں ایسے ڈیوائس بھی لگے ہوئے ہیں کہ اگر وہ پاور آف بھی کر جاتا ہے تو آپ کا سپروائزر تو اس کو ڈھونڈ نہیں سکتا، مگر جو پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ اس کو اس گھر میں سے جا کے چور کو بھی پکڑ لائیں گی اور اس ٹیبلٹ کو بھی ڈھونڈ کے لائیں گی۔ تو آپ نے اس کے بارے میں کوئی پریشانی کی بات نہیں